ہر لمحہ نیا ہوتا ہے، پہلی بار آتا ہے اور پھر کبھی نہیں آتا. میرے ذہن میں امیجنیشن ہے وقت کی، ہر لمحے کا ایک دروازہ ہوتا ہے، وہ خوش بختی کا دروازہ بھی ہو سکتا ہے، بدبختی کا بھی. وہ دروازہ ایک ہی بار کھلتا ہے، پھر کبھی نہیں کھلتا. جب وہ بند ہو جاتا ہے، ہمیشہ کے لیے بند ہو جاتا ہے. وقت صدا ایک جیسا نہیں رہتا، کیونکہ وقت آتا ہے اور گزر جاتا ہے. نہ گھن ٹھکری نہ دے درے یگانا، ملے سے ہاتھ تلک ویسی زمانہ. ٹھکری جیسی چیزیں لے کر قیمتی موتی نہ بیچ ڈالو، یعنی یہ تبادلہ نہ کرنا کہ آپ موتی دے دو اور ٹھیکریاں لے لو، ہاتھ ملتے رہ جاؤ گے اور وقت گزر جائے گا. تو یہ وقت ہے جس سے ہم کچھ نہ کچھ کشید کرتے ہیں. اس وقت نے کبھی کسی کے ہاتھ میں بھی نہیں رہنا، یہ وقت کسی کا نہیں ہے.